अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है कुछ थोड़ा देर से भी अपलोड हो रहा है। उसकी वजह यह है कि वीलॉग तो मैंने पहले एक और बनाया था, लेकिन एक बड़ी डेवलपमेंट आज पाकिस्तान में हुई है, मैं समझता हूं ब्रेकिंग न्यूज़ है। उसका कंसर्न भी सबसे पहले तो इमरान खान साहब की ज़ात से है, उनकी अहलिया की ज़ात से है और मुझसे भी है, और बाकी भी बहुत सारे लोगों के ऊपर जहां इल्ज़ाम लगाए जाते हैं और जिस किस्म की इल्ज़ाम की फैक्ट्री बनी हुई है इस वक्त की सरकार, उससे मुतल्लिका है। जी हाँ, ये आज का जो वीलॉग है और ये जो ब्रेकिंग न्यूज़ है, और ये ब्रेकिंग न्यूज़ इसलिए है कि ये बात तो मैं पिछले 2 साल से कर रहा हूं, लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं है। आज एक इंडिपेंडेंट एंटिटी की जानिब से जब वही वाली बात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा हुई है, तो ये इसलिए बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ बन गई है। मुझे काफ़ी, क्योंकि पाकिस्तानी टीवी चैनल्स पे आपको पता है कि मुझे अपेयर होने की खैर मुझे क्या इजाजत होनी है, और टीवी चैनल्स को एक जुबानी हुक्म है कि इसको नहीं लाना, तो इसलिए वहां पे ये बात नहीं हो सकेगी। लेकिन तमाम तकरीबन टीवी चैनल के एंकर्स ने भी और उनके ब्यूरो चीफ्स ने भी और लोगों ने भी मुझे फोन करके इस मामले को समझने की कोशिश की कि असल में किस्सा है क्या। उन्हें मैंने भी याद कराया कि पिछले 2 साल से आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन उस वक्त आपको जो जो भी इंस्ट्रक्शंस हुकूमत की जानिब से और इन लोगों की जानिब से मिलती हैं, आप उसी को दोहरा रहे हैं। सच जानने की आप कोशिश नहीं कर रही। बराए मेहरबानी सच जान लीजिए। तो खैर, आज वो सच जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मशरिक बैंक की जानिब से आ गया है। देखिए जी, किस्सा कुछ यूं है कि इल्जाम इमरान खान साहब के ऊपर और मेरे ऊपर यह है कि नेशनल क्राइम एजेंसी ने मलिक रियाज साहब की और उनकी फैमिली के कुछ पैसे, एसेट्स वहां फ्रीज किए बरतानिया में। वो नेशनल क्राइम एजेंसी ने हुकूमत पाकिस्तान को दिए, और हुकूमत पाकिस्तान ने वो एसेट्स उठा के मलिक रियाज साहब की सुप्रीम कोर्ट की लाइबिलिटी जो थी उसको मिटाने के लिए उनको बेनिफिट पास ऑन कर दिया। ये लुब्बे लबाब है टोटल नैब के अलकादर ट्रस्ट केस का। ये अलकादर ट्रस्ट आपको याद है इसलिए कहते हैं कि एनसीए ने बड़ी सरजनिश की थी बरतानवी जो हाई कमीशन है और हुकूमत ने नैब की और हमारी सरकार की बेइज्जती की थी, भाई हमारा नाम बीच में मत उठा लो, अपने उछालो अपने गंदे खेल में, सियासी खेल में। तो उस दिन के बाद से ये अब वो वलीउल्लाह का नाम बदनाम कर रहे हैं। अलकादर ट्रस्ट केस कहते हैं इसको। वैसे इत्तेफाक की बात यह है कि आज सुबह की ब्रेकिंग न्यूज भी चलाई गई थी टीवी चैनल्स के ऊपर कि शहजाद अकबर और जुल्फी बुखारी और फराह शहजादी और इमरान खान और बुशरा बेगम, इन सब के नाम ईसीएल पे डाल दिए गए। अच्छा, ये भी एक खामखा, क्योंकि अभी तक इनसे खजालत मिटाई नहीं जा रही। 2 दिन पहले एक जो डब्बा इंटरव्यू उन्होंने करवाया है, वो बड़ी तरह से नाकाम हो गया। तो आज एक पुरानी ही बात को दोबारा से, भाई हमारे नाम तो पहले से ईसीएल में, खुदा के बंदे, खान साहब का नाम तो कितना अर्सा पहले आपने ईसीएल में डाल दिया था। शहबाज शरीफ ही डाल के चला गया था, और उस वक्त खान साहब ने भी कहा था मैं तो मुल्क से बाहर जाना नहीं है, और मेरा नाम आपने तब डाला है जब मैं पहले से पाकिस्तान से बाहर हूं। तो ये खैर एक से कहते हैं ना, गोंगलों से आज इन्होंने मिट्टी झाड़ी। वापस आते हैं कि आज की ब्रेकिंग न्यूज के ऊपर कि आज की असल में ब्रेकिंग न्यूज हुई क्या है। इसका बैकग्राउंड कुछ इस तरह से है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने जो बहरिया टाउन कराची के मामलात को लेकर 460 अरब का उनको एक जुर्माना हुआ है। किसी दिन मैं आपको ये भी किस्सा सुनाऊंगा कि जुर्माना हुआ क्या और इसके पीछे क्या क्या कहानियां हैं। खैर, वो एक बड़ा लंबा किस्सा है और किसी अच्छे वक्त के लिए उसको छोड़ देते हैं, क्योंकि उस किस्से में भी बहुत सारे शरीफ और इज्जतदार ऑनरेबल लॉर्डशिप्स उनके नाम आते हैं और बड़ी बड़ी चीजें हमें पता है। लेकिन खैर, आज इसी चीज के ऊपर रहते हैं कि वो जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मामला है, उस मामले में ये इस्तफसार किया गया इस वक्त जो बेंच बना हुआ है उनकी जानिब से कि भाई ये 190 मिलियन जो हैं, ये जो बरतानिया से हमारे सुप्रीम कोर्ट के जुर्माने वाले अकाउंट में जमा हुए हैं, ये कहां से आए? क्योंकि जारी बात है, कोर्ट को भी वो जो जजेस हैं वो अखबार और टीवी की बातें ही देखते हैं। तो उनकी तरफ से एक इस्तफसार हुआ, उस इस्तफसार के ऊपर कुछ पार्टीज को नोटिस हुआ। फिर हाल में ही आपने देखा एक फरमाइशी उसमें पिटीशन भी करवाई गई, उसके ऊपर भी मैंने प्रोग्राम किया था। वो फरमाइशी पिटीशन एक गुमनाम से आदमी से करवाई गई, लेकिन हैरान कुन तौर पर उसको एक बहुत आला बड़ा महंगा वकील करके दिया गया। उनकी भी पिटीशन गई, उस पर भी तक नोटिस जारी नहीं हुए। अब आज जो नोटिस जारी हुए थे, कल शायद इसकी हेयरिंग है, और उस हेयरिंग में जो नोटिस जारी हुए थे उनमें से एक नोटिस मशरिक बैंक को जारी हुआ था। मशरिक बैंक, नाजरीन, ये जो है यूएई का एक बैंक है और जिसकी शायद बरतानिया में भी ब्रांच है, और उस बरतानिया ही की ब्रांच के अंदर इनके अकाउंट्स थे फैमिली के, जहां से ये पैसे पाकिस्तान आए थे।
تو سپریم کورٹ کی جانب سے ان بینکوں کو یہ نوٹس دیا گیا تھا کہ جی آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کے بینک سے یہ کیسے پیسے ہمارے اکاؤنٹ میں آئے، کہ حکومت پاکستان کو ملے، اور آپ نے جناب کس نے آپ کو انسٹرکشن دی؟ یہ ان کا سوال تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا۔ جو مشرق بینک ہے اس کی جانب سے آج جواب جمع کروایا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور وہ میں نے خود سوشل میڈیا کے اوپر دیکھا اور چینلز کے اوپر آیا، پھر بہت سارے ٹی وی چینلز نے اور اینکرز نے مجھے بھیجا، تو میں نے سارے پیپر، ان کی پیپر بک بھی پڑھی ہے۔ تو میں نے ان سب کو یہی عرض کی کہ حضور یہی تو بات ہم شروع دن سے کہہ رہے ہیں، لیکن آپ ہماری بات سنتے نہیں ہیں۔ اب وہ جو انہوں نے پیپر بک فائل کی ہے اس کے ساتھ دو ڈاکومنٹس بڑے اہم ہیں، وہ ہم آپ کو اپنی اسکرین پہ بھی دکھاتے ہیں۔ ایک 6 نومبر 2019 کا ہے، مشرق بینک پی ایس سی فرسٹ فلور لنڈن وال بلڈنگ لنڈن EC2M، اس کا پتہ اوپر لکھا ہوا ہے، یہ اس کی جانب سے ہے۔ اس کی جو ہیڈنگ ہے وہ ریلیز نوٹس کی ہے، اور دوسرا جو اس کے اندر اہم کاغذ ہے وہ ایک نیشنل کرائم ایجنسی کا لیٹر ہے جو 22 نومبر 2019 کا ہے۔ یہ 22 نومبر 2019 کا لیٹر ہے، یہ اینڈریو ڈیلز ہیڈ آف کمپلائنس مشرق بینک، وہی لندن والی برانچ جن کو پہلے وہ 6 نومبر کی انسٹرکشنز کا ریلیز لیٹر ہے، اور یہ دوسرا لیٹر ہے، یہ بھی اپنی اسکرین پہ آپ دیکھ سکیں گے۔ یہ ان پیسوں سے بابت ہے جس میں 19 ملین ایک اکاؤنٹ کی ہے، باقی اکاؤنٹس کے بھی ہے، لیکن ایک اکاؤنٹ سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اصل میں ہوا کیا تھا۔ اچھا جی، اب یہ پہلے ہم پڑھتے ہیں جو انسٹرکشن، جو ریلیز نوٹس ہے۔ ریلیز نوٹس جو ہے وہ اکاؤنٹ ہولڈر کی جانب سے دیا گیا ہے، اور اس اکاؤنٹ ہولڈر نے انفارم کیا ہے مشرق بینک کو کہ ہمارے جو پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں وہ آپ نے ہمارے جو فریز ہو گئے تھے، ایک ایسٹ فریزنگ آرڈر ایشو ہوا تھا، وہ اب لفٹ ہو گیا ہے، اور اس کی کنفرمیشن اس ریلیز لیٹر میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کو انڈیپینڈنٹلی نیشنل کرائم ایجنسی بھی کرے گی۔ یہ اس ریلیز لیٹر میں بتایا گیا، مطلع کیا گیا مشرق بینک کو کہ اب ہمارے اکاؤنٹ کے اوپر سے جو وہ ہے ایسٹ فریزنگ آرڈر وہ ختم ہونے جا رہا ہے، ختم ہو گیا ہے، اور جیسے ہی آپ کو انٹیمیشن آ جاتی ہے نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے، یہ بڑا واضح طور پر اس کے پیرا نمبر 2 اور پیرا نمبر 3 میں لکھا ہوا ہے، تو آپ نے یہ پیسے پیرا نمبر 2 میں لکھا ہوا ہے کہ اس اکاؤنٹ میں آپ نے بھیجنے ہیں۔ اب ناظرین آپ ذرا نظر ماریں تو یہ دیکھیں کہ پیرا نمبر 2 میں جو فیملی یعنی کہ جن کا یہ اکاؤنٹ ہے ان کی جانب سے یہ لکھا گیا ہے کہ جی آپ نے پیسے کس اکاؤنٹ میں بھیجنے ہیں۔ سب سے پہلے لکھا ہوا ہے نیم آف اکاؤنٹ رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان، بینک نیم نیشنل بینک آف پاکستان، بینک اکاؤنٹ فارن آفس برانچ سو اینڈ سو، اکاؤنٹ نمبر 415 آگے سو اینڈ سو، اکاؤنٹ آئی بین سوئفٹ کوڈ یہ ہے۔ اب یہاں پہ ذرا رک جائیے، تحمل کریں۔ نیب یہ الزام لگا رہا ہے، اور نیب کا کیس یہ بنایا گیا ہے، اور گلا پھاڑ پھاڑ کر یہ کہا گیا ہے کہ پیسے نیشنل کرائم ایجنسی نے ضبط کر کے حکومت پاکستان کو دیے، اور حکومت پاکستان میں کابینہ میں شہزاد اکبر نے بند لفافہ لایا، اور عمران خان نے سب کو کہا کہ منڈی ہلا دو یا دستخط کر دو، جو طرح طرح کی باتیں سنائی جاتی ہے۔ جاہل لوگ ہیں، ان کو علم ہی نہیں ہے کہ یہ انٹرنیشنل چیزیں کیسے کام کرتی ہیں۔ ان کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ جی وہ بند لفافے کے اوپر دستخط کر کے پیسے سارے جناب وہ ہیں انہوں نے ملک ریاض کے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیے۔ یہ تو آپ کا جناب پورے کا پورا کیس بڑھ گیا۔ یہ لیٹر جو ہے جو مشرق بینک نے جمع کرایا ہے، نہ شہزاد اکبر نے جمع کرایا ہے، نہ ملک ریاض نے جمع کرایا ہے، نہ عمران خان نے، نہ بشرا بی بی نے، نہ کسی اور نے۔ یہ مشرق بینک نے انڈیپینڈنٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان کے نوٹس کے اوپر لیٹر جمع کرایا ہے، جس کے اندر انسٹرکشنز آئی ہیں مشرق بینک کی جانب سے، مشرق بینک کو آئی ہیں اکاؤنٹ ہولڈر کی جانب سے، جی کہ میں اکاؤنٹ ہولڈر ہوں، میرے خلاف ایسٹ فریزنگ آرڈر ہوا تھا، میری سیٹلمنٹ ہو گئی ہے، کورٹ کی طرف سے آرڈر آ جائے گا کہ میرا AFO ریلیز ہو گیا ہے، آپ برائے مہربانی یہ کنفرمیشن آنے کے بعد میرے پیسے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان کے پیسے ہیں، ان کو جرمانہ ہوا ہے، انہوں نے جمع کرانے ہیں۔ نہ اس کیس کے اندر شہزاد اکبر ہے، نہ حکومت پاکستان ہے، نہ عمران خان ہے، نہ بشرا بی بی ہے، نہ ہی کوئی اور ہے۔ تو یہ ہے جناب وہ آپ کے سامنے پورے کا پورا وڑا ہوا کیس جو یہ نیب نے بنایا ہوا ہے، خام خواہ کا ایک جھوٹا کیس۔ اچھا، اس کے بعد یہ جو 22 کا لیٹر ہے یہ نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے لیٹر آیا ہے۔ یہ جیما واغمین، یہ خاتون جو تھی، یہ وہاں پہ جو ان کا ایک یونٹ تھا نیشنل کرائم ایجنسی کے اندر جو پاکستان کے بابت کام کرتا تھا، اس کی یہ افسر ہیں، انہوں نے یہ خط لکھا
اس میں بڑا سمپل لکھا ہوا ہے, ڈیئر اینڈریو, دا نیشنل کرائم ایجنسی ہیز ناؤ had confirmation from Westminster Magistrate Court that the following account freezing order, originally granted on 14 December 2011, had been set aside. Hazur, set aside, not even lifted, set aside by District Judge Snow. انہوں نے اے ایف او کو, جسے کہتے ہیں نا اے ایف او بھی بڑھ گئے, وہ بھی ختم ہو گیا ہے, اے ایف او ختم کر دیا گیا ہے, لہٰذا آپ پروسیڈ کریں. جو آپ کو نوٹس دیا گیا ہے کہ آپ پیسے جو ہیں وہ جہاں بھی اکاؤنٹ ہولڈر بھیجا رہا ہے اس کو وہاں پہ بھجوا دیے جائیں. تو جناب اس طرح سے پیسے آئے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ پہ. نہ ہی یہ پیسے کبھی حکومت پاکستان کو دیے گئے, نہ ہی یہ پیسے کبھی حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ میں آئے, نہ ہی یہ پیسے برطانیہ میں بحق سرکار کبھی ضبط ہوئے. یہ میں پھر دوہرا دیتا ہوں, نہ ہی یہ پیسے کبھی بحق سرکار برطانیہ میں ضبط ہوئے, نہ ہی پیسہ کبھی برطانوی سرکار نے پاکستانی سرکار کو دیا, نہ ہی یہ پیسہ پاکستان سرکار کے اکاؤنٹ میں آیا. وہاں پہ جب ان کا اے ایف او میجسٹریٹ کورٹ نے اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا, این سی اے اور جو پرائیویٹ انڈیویجولز ہیں ان کے بیچ میں سیٹلمنٹ ہوئی, انہوں نے اپنا پیسہ وہاں سے ریلیز کروایا میجسٹریٹ کورٹ سے, اس میں کورٹ آرڈر موجود ہے, اور وہاں سے وہ پیسہ, جب وہ پیسہ وہاں سے آزاد ہو گیا تو انہوں نے سپریم کورٹ میں اپنے جرمانے کی بابت جمع کرا دیا. یہ ہے جناب تمام کا تمام قصہ. تو لہٰذا آپ یہ جو پورا ایک کیس بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کیبنٹ کے اندر سے کچھ ہوا, تو اب آ جاتے ہیں کابینہ کے اندر کیا ہوا. میں آن ریکارڈ ہوں, پچھلے 1.5 سال سے چٹھیاں لکھ رہا ہوں. میں نے اپنی ہر چٹھی اپنی ٹویٹر کے ٹائم لائن پہ بھی ڈالی ہے. میں نے اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئی تھنک اگست 2022 میں چلا گیا تھا, اگست یا سپٹمبر ہوگا, 2022 میں نیب کو اور کیبنٹ ڈویژن کو لیٹرز بارہا لکھنے کے بعد جب مجھے وہاں سے کوئی جواب نہیں ملتا ہے تو میں چلا جاتا ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. آج بھی میرا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے, جہاں نیب اپنے فیٹ ڈریگ کر رہا ہے اور اس چیز سے انکاری ہے کہ مجھے شامل تفتیش کرے, مجھ سے سوال جواب کرے. میرا اس میں صرف مسئلہ یہ ہے, میں نے انہیں کہا ہے کہ میں کوئی شہباز گل نہیں بننا چاہتا کہ آپ کے پاس آ کے تشدد کرواؤں. اور بائی دا وے یہ بات وہاں جج صاحب نے بھی کی ہے کہ آپ اس کو فزیکلی کیوں پاکستان میں سامنے بٹھانا چاہتے ہیں. آپ نے جو سوال کرنے ہیں اس سے آپ آن لائن کر لیں, ویڈیو لنک پہ کر لیں. میں نے یہ بھی آفر کیا ہے کہ میں لنڈن میں آپ کی ہائی کمیشن میں آ جاتا ہوں, وہاں پہ آپ سے سوال جواب کر لیں. تو حضور وہ نہیں کرنا چاہتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو چیز کابینہ نے سائن کی, جو کابینہ نے اپروو کی, جو کابینہ کی جانب سے اپروول کے بعد میں نے سائن کی, وہ جو چیز ہے وہ ہے کہ آپ کا کانفیڈینشیلٹی ایگریمنٹ. کانفیڈینشیلٹی ایگریمنٹ ایسے ہے کہ آپ کی جو بھی این سی اے نے اس کے اوپر کارروائی کی, جو اس کے اندر ڈیٹیلز تھی, جو ان کی اب پرسنل ڈیٹیلز ہیں, بیکاز ان کے خلاف نہ ہی کوئی گلٹ ثابت ہوا ہے, یہ وہ این سی اے والے مانتے ہیں, نہ ہی اس میں کوئی پیسے بحق سرکار ضبط ہوئے ہیں. لہٰذا اب جب یہ معاملہ کنکلوڈ ہو گیا ہے, تو چونکہ گورنمنٹ آف پاکستان ان تمام معاملات سے آگاہ تھی شروع دن سے لے کر, لہٰذا ان معاملات کو کانفیڈینشیلٹی کو وہ برقرار رکھے گی. اچھا حضور, ایسی ہی ایک دیکھیے ایک اور بھی ایف او ایشو ہوا تھا, اس کے اوپر کسی کے کان پہ جو نہیں رینگی. ایگزیکٹلی سملر سرکمسٹانسز ہیں, اور وہ ایف او تھا سلیمان شہباز شریف صاحب کا. سلیمان شہباز شریف صاحب کا اسی طرح سے ایسٹ فریزنگ آرڈر ایشو ہوا, ان کے پیسوں پہ اسی طرح سے فریزنگ ہوئی, اور پھر ایونچلی جا کے, اس پہ ہم کبھی بعد میں بات کریں گے, لیکن ایونچلی جا کے اسی طرح سے اسی ویسٹ منسٹر کورٹ کے اندر سے وہ اے ایف او لفٹ ہو گیا. اب بات یہ ہے کہ اس کے اوپر تو شہباز شریف صاحب اور سلمان شہباز بغلیں بجاتے ہیں اور مریم نواز کے منہ میں جناب مٹھائی ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی چاچو جان آپ انٹرنیشنل جو ہیں وہ صادق اور امین ہو گئے کیونکہ این سی اے نے آپ کے اے ایف اوز کو لفٹ کر لیا. پہلی بات تو ہے شہباز شریف کے خلاف تو ایف او تھا ہی نہیں, سلمان شہباز کے خلاف تھا. تو بات یہ ہے کہ اگر سلمان شہباز کا اے ایف او لفٹ ہونا اور سلمان شہباز کا اے ایف او میجسٹریٹ کورٹ سے ختم ہونا اسی زبان میں, اسی لینگویج میں, اسی طرز میں وہ حلال ہے, تو یہ ملک ریاض والی فیملی والا حرام کیوں ہے؟ جبکہ ملک ریاض کی فیملی کا محض اس کیس میں پھنسنے کی سب سے بڑی وجہ تھا ون ہائیڈ پارک, جو حسن نواز شریف نے علی ملک کو بیچا تھا سن 2016 میں, کیونکہ وہ پراپرٹی جو تھی وہ ٹینٹڈ تھی. مسئلہ ادھر نہیں تھا, مسئلہ اس پراپرٹی کے اندر تھا, مسئلہ بیچنے والے کے اندر تھا. تو خیر یہ ایک
ऑन रिकॉर्ड आज एक चीज आ गई है सुप्रीम कोर्ट में, बड़ी बात है, बड़ी अच्छी बात है। अब बताएं जी इस पे क्या करना है। आप चाहे इस केस को देख लें, आप साइफर को केस को देख लें, किसी केस को भी, जो भी आप केसेस बना रहे हैं, इन सब केसेस के अंदर से आपको कुछ नहीं निकलेगा, क्योंकि इन केसेस के फैक्ट्स बड़े क्लियर हैं। क्योंकि अच्छा, उसके बाद दो इल्जामात यहां पे मैं और बताता चलूं। अब इसमें अलकादर ट्रस्ट में जो टोटल एक इल्जाम बच गया है पीछे, वो ये बचा है कि जी आपको अलकादर ट्रस्ट को, वो खान साहब को जो है वो ट्रस्ट के लिए जमीन जो है वो इनकी जानिब से मिली है। लेकिन वो जो जमीन मिली है वो ये जो उनका बरतानिया के साथ मुआहदा हुआ है, उस मुआहदे से तकरीबन 6-8 माह पहले मिली। अब अगर ये बात भी मान ली जाए कि जो नैब कह रही है और ये जो पीडीएम की हुकूमत कहती थी कि जी ये कोई रिश्वत थी या उनको बेनिफिट दिया गया, तो खान साहब ने जनाब एनसीए के जो पैसे थे वो मलिक रियाज के अकाउंट में जमा करा दिए। अब ये वाला एविडेंस आने के बाद मैं इन तमाम पटवारियों से ये सवाल करता हूं कि मामियों, भाई एनसीए वाले जड़े ने कोई पंजाब पुलिस है? एनसीए वालों को जनाब इमरान खान ने, फिर जारी बात है अगर आप ये कहते हैं, क्योंकि अब आपका केस, जब तक आप नेशनल क्राइम एजेंसी को मुलजम नहीं बनाएंगे आपका कोई केस नहीं है। क्योंकि पैसे रिलीज किए हैं नेशनल क्राइम एजेंसी ने, पैसे रिलीज किए हैं जज स्नो ने मैजिस्ट्रेट कोर्ट वेस्टमिंस्टर लंदन में। अब इनको बनाए ना मुलजम कि क्यों पैसे रिलीज किए हैं। अगर ये इन्होंने इमरान खान के कहने पे किए, पा दो जनाब, 100 बयान ही देना, 161 था किसी ने कि जी वो जज स्नो जड़ा है वो भी मिलिया सी, ते वो ग्राइम बिगर भी मिलिया सी, ते जैमा भी जी सी भी मिली सी, ये डाल देना, फिर बनाएं फिर इस तरह का कोई केस। भाई आपका केस खत्म हो चुका है, आपके केस में पहले भी कोई जान नहीं थी, अब भी कोई जान नहीं है। इसलिए कहते हैं कि अक्ल को हाथ मारे और चीजों को उस तरफ से देखें, उस तरह ही लेके जाएं जिस तरह से चीजें हैं। क्यों अपना और हमारा वक्त और कौम का वक्त बर्बाद कर रहे हैं। मैं तो चाहता हूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, ये नैब को और इन तमाम लोगों को जुर्माने करने चाहिए कि ये किस तरह से सियासी, और इसमें हम, मैं समझता हूं, देखें वो भी किसी वक्त बात करेंगे कि किस तरह से नैब को हमेशा अपने मकसद और मतलब के लिए इस्तेमाल किया गया। क्योंकि अब तो मैं इस चीज का बड़ा काहिल हूं कि जी नैब तो एक बहुत बड़ा अलाकार है रजीम चेंज का। इसको हर जमाने में हमारी कंपनी सरकार ने अपनी मावनत के लिए इस्तेमाल किया। ये वो भट्टी इन्होंने लगाई हुई है जिसमें सियासतदानों को डाल के एक उस, वो जो होता है ना एक सांचा, उसमें डालते हैं। तो ये जो नैब के सांचे में डालने का कारोबार बंद करें। इसमें सियासतदानों को, कारोबारी लोगों को, दीगर लोगों को इस सांचे में डालना बंद करें, अपना घर सीधा करें। तो जनाब कंक्लूजन ये है आज के वीलॉग का, और ये जो मशरिक बैंक की फाइलिंग है सुप्रीम कोर्ट में, कि आपका अलकादर ट्रस्ट केस तो बढ़ गया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। देखते हैं कल सुप्रीम कोर्ट में इस पे क्या होता है। शुक्रिया, खुदा हाफिज।